إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مستورا حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ او مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا دنیا کی کوئی بستی ایسی نہیں ہے دنیا کا کوئی شہر ایسا نہیں اور دنیا کا کوئی گاؤں ایسا نہیں کہ قیامت سے پہلے ہم انہیں عذاب نہ دیں اور قیامت سے پہلے ہم ان پر ہلاکت مسلط نہ کریں کان ذالک فی الکتاب مستورا اور یہ بات کتاب الہی میں لکھی ہوئی ہے حضرات اس وقت دنیا بھر میں ایک وبائی مرض جسے کرونا وائرس کا نام دیا گیا ہے اس کی دہشت چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے یہ بڑی سرعت سے پھیلتا جا رہا ہے اور اب تک دنیا کے 50 سے زائد ممالک میں اس مرض کی تصدیق ہو چکی ہے اور جس رفتار سے یہ پھیلتا جا رہا ہے اندیشہ ہے کہ یہ شاید پوری دنیا کی سیر کر کے رہے گا اور پورے ممالک کی سیر کر کے رہے گا لوگوں میں ایک خوف ہے لوگوں میں ایک ڈر ہے لوگوں میں ایک دہشت ہے لوگ مختلف اندیشوں میں مبتلا ہیں ایسے میں حضرات ہمیں اس مرض کو اس وبا کو کس نقطہ نظر سے دیکھنا چاہیے ہماری سوچ کیا ہونی چاہیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور شریعت ہمیں اس حوالے سے کن تعلیمات کا یا کن باتوں کا حکم دیتی ہے آج کے خطبے میں میں اسی حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں پہلی بات حضرات دیکھیں اللہ رب العالمین کا قانون ہے اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں بندوں کو جن ذرائع سے آزماتا ہے جن چیزوں سے آزماتا ہے اس میں امراض بھی ہیں بیماریاں بھی ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کا امتحان بیماری کے ذریعے سے لیتا ہے تاکہ انہیں صحت و تندرستی کی قدر معلوم ہو امن و عافیت کی نعمت کا احساس ہو اور یہ اللہ کا اٹل قانون ہے اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ ہم ضرور آزمائیں گے ضرور مطلب یہ اللہ کا قانون ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ
والثمرات وبشر الصابرين. انسانوں ہم تمہیں آزمائیں گے, خوف کے ذریعے آزمائیں گے, اندیشوں کے ذریعے آزمائیں گے, دشمن کا خوف, امراض کا خوف, بیماریوں کا خوف, ونقص من الاموال, تمہاری جانوں میں کمی کر کے آزمائیں گے, والانفس, تمہارے مالوں میں کمی کر کے آزمائیں گے, تمہاری جانوں میں کمی کر کے آزمائیں گے, والثمرات, تمہارے پھلوں میں, تمہاری فصلوں میں کمی کر کے آزمائیں گے, وبشر الصابرین, اور اے پیغمبر آزمائش کسی بھی شکل میں آئے ہر صورت میں جو میرے صبر کرنے والے بندے ہیں ان کو خوشخبری سنا دیجئے. تو یہ پہلی بات ہے کہ اللہ اپنے بندوں کا امتحان امراض کے ذریعے سے لیتا ہے اور بیماریوں کے ذریعے سے لیتا ہے, ہمارے صبر کا امتحان, ہمارے یقین کا امتحان, ہمارے توکل کا امتحان, ہمارے جذبہ بندگی کا امتحان اللہ تبارک و تعالیٰ لیتا ہے. وہی حضرات, اللہ کا یہ بھی قانون ہے کہ ہمارے گناہوں کی سزا بھی اللہ بیماریوں کے ذریعے دیتا ہے. ایک ہے آزمائش اور ایک ہے عذاب اور سزا, دونوں میں فرق ہے. اللہ ہمارے گناہوں کی سزا جن صورتوں میں دیتا ہے ان میں سے ایک بہت بڑی صورت بیماریاں بھی ہیں, وبائیں بھی ہیں, امراض بھی ہیں. میں نے سورہ بنو اسرائیل کی جس آیت سے اپنے خطبے کا آغاز کیا, دیکھیے اس آیت میں اللہ نے اپنے قانون کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بندوں کے گناہوں کے سبب, بندوں کے معصیتوں کے سبب قیامت سے پہلے یہ ہو کر رہے گا, دنیا میں جتنے گاؤں پائے جاتے ہیں, دنیا میں جتنے شہر پائے جاتے ہیں, دنیا میں جتنی بستیاں پائی جاتی ہیں, وقفے وقفے سے ہر بستی کبھی نہ کبھی اللہ کے عذاب سے دوچار ہوگی, ہر گاؤں کبھی نہ کبھی اللہ کے عذاب سے دوچار ہوگا, ہر قریہ اللہ کے عذاب سے دوچار ہوگا, ہر ملک اللہ کے عذاب سے دوچار ہوگا. کان ذلک فی الکتاب مستورا, اللہ نے کہا کہ یہ ہماری کتاب میں لکھا ہوا قانون ہے, یہ ہماری کتاب میں لکھا ہوا قانون ہے کہ بندوں کے گناہوں کی وجہ سے ہم انہیں جو سزا دیں گے یہ سزائیں یہ بستی بستی, گلی گلی, قریہ قریہ پہنچ کر رہیں گی. ان جیسے وبائی امراض جب پھیلتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قانون گویا یوں سمجھی ہماری آنکھوں کے سامنے کار فرما نظر آتا ہے, جب دیکھتے ہی دیکھتے ہفتوں کی مدت میں, چند ایام میں یہ امراض اتنی رفتار سے پھیلتے ہیں کہ دنیا کے مشرق و مغرب ان کی زد میں آ جاتے ہیں اور دنیا کے شمال و جنوب ان امراض کی زد میں آ جاتے ہیں. تو اللہ بیماریوں سے آزماتا بھی ہے اور وباؤں کے ذریعے اللہ ہمارے گناہوں کی سزا بھی دیتا ہے. اور اگر دیکھا جائے شریعت نے یہ بھی کہا ہے ایک ہی مرض, ایک ہی وبا, اس کی دو حیثیتیں ہو سکتی ہیں. وہ مرض کسی کے حق میں عذاب ہے, کسی کے حق میں آزمائش ہے, وہ وبا کسی کے حق میں سزا ہے, کسی کے حق میں امتحان ہے. ایک ہی مرض اور ایک ہی بیماری کی دو حیثیتیں ہو سکتی ہیں. جو نافرمان ہیں, نافرمانوں کے لیے وہ اللہ کا عذاب ہے, نافرمانوں کے لیے وہ اللہ کی سزا ہے. اور اگر جو فرما بردار ہیں وہ اس میں ملوث ہو جاتے ہیں اور وہ اس کی زد پہ آ جاتے ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ان کے لیے آزمائش ہے, ان کے لیے امتحان ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے طاعون کے بارے میں پوچھا, پلیگ کے بارے میں پوچھا, یہ طاعون کیا چیز ہے؟ پیارے نبی نے فرمایا عذاب یسلطہ اللہ علی من یشاء من عبادہ. طاعون کا مرض, طاعون کی بیماری, پلیگ کا مرض, یہ ایک عذاب ہے جو اللہ اپنے بندوں میں سے جن پر چاہتا ہے مسلط کرتا ہے. تو دیکھو کہا کہ یہ اللہ کا عذاب ہے وبائی مرض, لیکن وہیں آپ نے اس حدیث میں فرمایا ورحمت للمؤمنین, یہی وبا جو دوسروں کے لیے عذاب ہے مومنوں کے لیے باعث رحمت ہے کہ مومن اگر اس وبا کی عزت پہ آ کے انتقال کر جاتا ہے اللہ رب العالمین اس کو شہادت کے درجے پہ فائز کرتا ہے اور شہادت کا اعزاز اسے عطا کرتا ہے. پتا چلا ایک ہی مرض, ایک ہی وبا, اس کی دو حیثیتیں ہو سکتی ہیں, ایک عذاب اور ایک امتحان, امتحان اہل ایمان کے حق میں اور عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان بندوں کے حق میں. حضرات اس کائنات میں اللہ کا ایک قانون یہ بھی ہے, اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے کہ ہم دنیا میں اس زمین پر انسان اللہ سے بغاوت کرتا ہے, اللہ کے قانون سے بغاوت کرتا ہے, پیغمبروں کی لائی ہوئی شریعتوں سے بغاوت کرتا ہے, اللہ کی نازل کردہ کتابوں سے بغاوت کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نازل کردہ قانون سے بغاوت کرتا ہے اور اللہ کے قانون پر اپنے بنائے ہوئے قانون کو ترجیح دیتا ہے, اللہ کی شریعت پہ اپنی شریعت کو ترجیح دیتا ہے, اللہ کے فیصلوں پر اپنے فیصلوں کو
کو ترجیح دیتا ہے. اللہ کا وعدہ ہے, قرآن کا وعدہ ہے کہ اللہ اس زمین پر, اس دنیا میں, اس کائنات میں ایسے حالات وقتاً فوقتاً لاتا رہے گا جہاں انسان کو اپنی ناکامی کا اعتراف کرنا پڑے گا اور اللہ کے قانون کی برتری کو تسلیم کرنا پڑے گا. کافر کو بھی ماننا پڑے گا, مشرک کو بھی ماننا پڑے گا, یہودی کو بھی ماننا پڑے گا, نصرانی کو بھی ماننا پڑے گا کہ اللہ کا قانون ہی سچا ہے اور ہمارے بنائے ہوئے سارے نظام اور سارے قانون ناکام ہیں. یہ انسان کو ماننا پڑے گا اور یہ قرآن کہتا ہے. اللہ نے کہا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. کہا کہ لوگوں ہم مستقبل میں, دنیا کے فیوچر میں وقتاً فوقتاً ایسی نشانیاں دکھاتے رہیں گے, آفاق میں بھی, انفس میں بھی, انسانوں کی اپنی جانوں میں بھی, اس کائنات کے گوشے گوشے میں بھی ایسی نشانیاں انسانوں کو دکھاتے رہیں گے جو نشانیاں بتائیں گے کہ قرآن ہی حق ہے, اسلام ہی حق ہے, پیغمبروں کی تعلیم ہی حق ہے, پیغمبروں کا قانونی برحق ہے, قرآن کا قانونی برحق ہے, آسمانی قانونی برحق ہے. یہ ماننا پڑے گا, یہ مانے بغیر تمہیں کوئی چارہ نہ ہوگا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور اگر حالات جن سے ہم گزرتے ہیں, حالات پہ اگر گہری نظر ہو بھائیو, وقتاً فوقتاً انسان اپنی چاہے نہ چاہے اپنی ناکامی کا اعتراف کرنے پر مجبور. آج سے 15 سال قبل دنیا میں بڑا معاشی بحران آیا, اکنامیکل کرائسس جسے کہا جاتا ہے, معاشی بحران آیا, ایسا بحران, ہزاروں بینک ختم ہو گئے, ہزاروں کمپنیاں ختم ہو گئیں, دنیا معاشی بحران سے دوچار. اس وقت ساری دنیا نے مانا کہ یہ معاشی بحران اور ایک جو اکنامیکل کرائسس آیا ہے یہ سود کی دین ہے, نظام سود کی لعنت ہے. اور اس وقت دنیا نے مانا کہ اگر دنیا کو اس معاشی بحران سے بچانا ہو, نکالنا ہو, اسلام کے نظام اقتصاد کو اپنانا پڑے گا. اور یہ بیانات, یہ اعترافات مسلمانوں کے نہیں, غیر مسلمین کے بیانات اس وقت آئے کہ دنیا اس وقت جن معاشی بحرانات سے دوچار ہے اس سے نکلنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کے مسلمانوں کا جو اسلام کا جو معاشی نظام ہے اس کو نافذ کرنا پڑے گا. ہندوستان میں ریپ کے واقعات جب بڑھے تو آپ نے دیکھا کہ غیر مسلمین نے کہا, اسلام مخالف لوگوں نے کہا, مسلم مخالف ذہن رکھنے والے لوگوں نے کہا کہ ریپ کے واقعات کو ختم کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ شریعہ اسلامی قانون ہماری زمین پہ نافذ کیا جائے. یہ سب کہنے والے مسلمان نہیں تھے, یہ سب کہنے والے غیر مسلم تھے. تو اللہ کا قانون ہے, اللہ کا قانون ہے کہ اس دنیا میں وقتاً فوقتاً اللہ ہم پر, دنیا پر, کائنات پر ایسے حالات مسلط کرے گا جہاں انسان کو ماننا پڑے گا میں ناکام ہوں, میرا قانون ناکام ہے, میرا نظام ناکام ہے. کامیاب ہے تو آسمان والے کا قانون ہے, آسمان والے کا نظام ہے. یہ کرونا وائرس بھی اپنے اندر یہ پیغام رکھتا ہے, اس لیے کہ دنیا آج مانتی ہے اس وائرس کے پیدا ہونے کا سبب, پھیلنے کا سبب کیا ہے, حرام خوری. اللہ کی شریعت میں, آسمانی شریعتوں میں, چاہے وہ قرآن کی شریعت ہو, توریت کی شریعت ہو, انجیل کی شریعت ہو, زبور کی شریعت ہو, تمام آسمانی شریعتوں میں اللہ نے بہت ساری چیزوں کے کھانے کو حرام قرار دیا تھا. ہاں, جو چیزیں فی نفس ہی نجس ہیں, سانپ ہیں, بچھو ہیں, اور ساری چیزیں جو حشرات الارض ہیں, کیڑے ہیں, مکوڑے ہیں, چوہے ہیں, بہت ساری چیزیں جو انسان کے اخلاق, کیریکٹر, کردار کے ساتھ ساتھ اس کے صحت کو پر منفی اثرات مرتب کرنے والی غذائیں, ہر قانون میں, ہر شریعت میں, ہر آسمانی کتاب میں اللہ نے ان چیزوں کو حرام قرار دیا. اور آج دنیا, آج کا انسان ہر قسم کی پابندی سے آزاد ہو کر ان حرام کردہ چیزوں کو اپنی غذا کے طور پہ اپناتا ہے, غذا کے طور پہ کھاتا ہے, جس کے سبب اسے یہ بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے. اللہ کی گرفت آتی ہے, اللہ کی پکڑ آتی ہے, وبائیں پھیلتی ہیں, غذا بیماری بنتی ہے, اس کی غذا اس کے لیے وبا بنتی ہے, اور آن کی آن میں بستیاں فنا ہو جاتی ہیں, تہذیبیں مٹ جاتی ہیں. اسی طرح سے حضرات, اللہ رب العالمین ان وباؤں کے ذریعے, ان امراض کے ذریعے, ان بیماریوں کے ذریعے مجھ جیسے, آپ جیسے اس زمین پر بسنے والے انسان کو, چاہے وہ کتنا با کمال کیوں نہ ہو, انسان کو اس کی بے بسی کا احساس دلانا چاہتا ہے. انسان کا معاملہ یہ ہے, وہ ذرا ترقی کر لیتا ہے مغرور ہو جاتا ہے, ذری صلاحیت اس کے پاس آ جاتی ہے مغرور ہو جاتا ہے, کچھ وسائل اس کے پاس آ جاتے ہیں مغرور ہو جاتا ہے, کچھ امکانات وہ پیدا کر لیتا ہے مغرور ہو جاتا ہے, وہ ہوا میں اڑنا
ڈھونڈنے لگتا ہے مغرور ہو جاتا ہے وہ چاند پہ پہنچ جاتا ہے مغرور ہو جاتا ہے وہ مریخ پہ پہنچنے کے خواب دیکھتا ہے تو مغرور ہو جاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کائنات کی سب سے بڑی طاقت میں ہوں اللہ رب العالمین ان وباؤں کے ذریعے ان بیماریوں کے ذریعے انسان کو اس کی کمزوری کا احساس دلانا چاہتا ہے تو اپنی امکانات کے بغیر اپنی صلاحیتوں کے باوجود اپنی لیاقت کے باوجود اپنے وسائل کے باوجود تو کتنا بے بس ہے تو کتنا لاچار ہے تو کتنا مجبور ہے انسان کو اللہ تھوڑا سا جو اختیار دے دیتا ہے تھوڑی سی جو قوت دے دیتا ہے تھوڑی سی جو عقل دے دیتا ہے تھوڑی سی ترقی دے دیتا ہے انسان قدرت کو چیلنج کرنے لگتا ہے اور کہنے لگتا ہے من اشد منا قوة ہم سے زیادہ اس کائنات میں طاقت والا کون ہے من اشد منا قوة یہ قوم عاد کا نعرہ تھا یہ ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے لیکن عملاً دیکھو تو دنیا کا آج ہر ملک جو سپر پور بننے کی دوڑ میں ہے وہ زبان حال سے یہی کہہ رہا ہے من اشد منا قوة ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے قرآن جواب دیتا ہے اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوة من اشد منا قوة کا نعرہ لگانے والے انسان اللہ کو دیکھ لے جس خالق نے تجھے پیدا کیا وہ اس کی طاقت اس کی قدرت اللہ رب العالمین تجھ سے زیادہ قوت والا ہے تجھ سے زیادہ طاقت والا ہے اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوة کرونا وائرس کہاں سے شروع ہوا چائنا سے شروع ہوا چائنا ایک ایسا ملک ہے مضبوط معیشت رکھنے والا ملک مضبوط تجارتی نظام رکھنے والا ملک مضبوط فوج رکھنے والا ملک اور سپر پور بننے کی دوڑ میں سب سے آگے امریکہ کے بعد جو ایسا ملک ہے اور ہم نے دیکھا کہ اتنی مضبوط معیشت رکھنے والا ملک مضبوط فوج رکھنے والا ملک اس کرونا وائرس کے آگے کتنا لاچار ہو گیا کتنا مجبور ہو گیا کتنا بے بس ہو گیا شہر ویران ہو گئے سڑکیں ویران ہو گئیں اور پوری دنیا کی ایک ترقی یافتہ تہذیب کی مجبوری بے بسی اور لاچاری ہم نے اپنی آنکھوں سے جو ہے دیکھی ہے حضرات یہ چھوٹی سی مخلوق اللہ کی یہ چھوٹی سی مخلوق جو اتنی چھوٹی ہے آنکھوں سے دیکھی بھی نہیں جاتی آنکھوں سے دیکھی بھی نہیں جاتی اللہ اکبر اس چھوٹی سی مخلوق نے دنیا کے نظام کو درام برہم کر کے رکھ ڈالا ایک دو ہفتوں کے اندر دنیا کتنی مجبور ہو گئی انسان کتنا پریشان ہو گیا تجارتیں ٹھپ پڑ گئیں معیشت کی رفتار سست ہو گئی لوگوں کی آمد اور رفت جہاں کی وہیں رک گئی منصوبے فیل ہو گئے سینکڑوں ہزاروں سیمینار کینسل ہو گئے اور معاشی اعتبار سے جو نقصان ابھی پچھلے ایک مہینے کے درمیان ہوا ہے اس کے سلسلے میں ایک تخمینہ اور اندازہ یہ ہے کہ پچھلے دو تین ہفتوں کے اندر 5 trillion US dollars سے زیادہ انسانیت کو نقصان ہوا ہے معیشت کو نقصان ہوا ہے چھوٹی سی مخلوق یاد رکھیے یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات جو ہمارے ساتھ رہتی ہیں کائنات میں یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات ہاں یہ مکھی یہ مچھر یہ چونٹی یہ پرندے یہ مینڈک اور یہ کھٹمل یہ سب اللہ کے لشکر ہیں یہ سب آسمانی لشکر ہیں اللہ نے یوں ہی اپنے قرآن میں ایک سورت کا نام سورت العنکبوت نہیں رکھا مکڑی اللہ نے اپنے قرآن میں یوں ہی سورت النمل نام کی سورت نہیں رکھی چونٹی سورت البقرہ گائے والی سورت قرآنی سورتوں کے نام کائنات کی ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات کے نام پر رکھے گئے ہیں اللہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ اس کائنات میں ان مخلوقات کا وجود بڑی اہمیت کا حامل ہے اور یہ سب مخلوقات یوں کہیے اللہ کا لشکر ہیں آسمانی لشکر ہیں جب اللہ اس مغرور انسان کے غرور کو کچلنا چاہتا ہے اس مغرور اور نافرمان انسان کے گناہوں کی سزا دینا چاہتا ہے اللہ انہی کمزور اور حقیر مخلوقات کو اس انسان پہ مسلط کرتا ہے مینڈک اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے کھٹمل اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے ٹڈیاں اس کے لیے عذاب بن جاتی ہیں مکھی اس کے لیے عذاب بن جاتی ہے مچھر اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے اور جراثیم اس کے لیے عذاب بن جاتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے وائرس اس کے لیے عذاب بن جاتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے قوم فرعون کے سلسلے میں اللہ نے کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ
والجراد والقمل والزفادع والدم آیات مفصلات. پیغمبر آئے ہیں, پیغمبر کی بات مانی نہیں جا رہی ہے, پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کی بات ٹھکرائی جا رہی ہے, فرعون کا غرور سر چڑھ کر بول رہا ہے. اللہ فرعون کے غرور کو کچلنے کے لیے, فرعون کی قوم کو آخری اور فائنل عذاب دینے سے پہلے بیدار کرنے کے لیے اللہ کہتا ہے کہ ہم نے انہیں چند عذابات سے گزارا, اور یہ عذابات کیا تھے؟ طوفان بھیجا, کمل کھٹمل بھیجے ان پر, کھٹمل مسلط کیے, والجراد ٹڈیاں مسلط کیں, وزفاد مینڈک ہم نے ان پہ مسلط کیے. اللہ جب چاہتا ہے ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات کے ذریعے مجھے اور آپ کو ہمارے گناہوں اور نافرمانیوں کی سزا کے لیے عذاب کے طور پہ ہم پہ مسلط کرتا ہے, اور یہ ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات کے آگے ہم اپنی تمام تر ترقیوں کے باوجود, اپنے تمام تر علوم و فنون کے باوجود اور میڈیکل سائنس کی ترقی کے باوجود ہم پوری طرح سے لاچار بے بس اور مجبور ہو کے رہتے ہیں. حضرات یاد رکھیے, حالات کا ایک پیغام یہ بھی ہے, جب معاشرے میں جب کبھی اس طرح کے امراض پھیلیں, اس طرح کی بیماریاں پھیلتی ہیں, تو حالات کا ایک بہت بڑا سبق یہ بھی ہے بھائیوں کہ ان امراض اور ان وباؤں کے پھیلنے کے پیچھے انسانی معاشرے کی اخلاقی بے راہ روی بھی ذمہ دار ہے. عریانیت, برہنگی, عریانیت کا ننگا ناچ, انسان اخلاق سے عاری ہو جائے اور حیوانیت کا ننگا ناچ ناچنے لگے, شرم نہ ہو, حیا نہ ہو, غیرت ختم ہو جائے, بے غیرتی کے مناظر ہر طرف نظر آنے لگے, عریانیت کے مناظر ہر طرف نظر آنے لگے, زنا عام ہو جائے, زنا کا کلچر ہر طرف پھیل جائے, زنا کے کلچر سے جڑے ہوئے لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو, زنا کے کلچر سے جڑے ہوئے لوگوں کو اوارڈ پہ اوارڈ مل رہے ہو, جس سماج اور جس معاشرے میں زنا کے کلچر کی اس طرح سے حوصلہ افزائی ہوگی, اللہ کا قانون ہے اس سماج اس معاشرے پر اللہ ایسی وبائیں مسلط کرتا ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, ابن ماجہ اور حاکم راوی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط, لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاء التي لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس قوم میں بھی بے حیائی عام ہو جائے, عریانیت عام ہو جائے, زنا کا کلچر عام ہو جائے اور برسر عام یہ سب چیزیں ہونے لگیں, فلمی اشتہارات دیکھو, گلی گلی دیکھ لو, سڑکوں میں دیکھ لو, اور اب تو موبائل کی وجہ سے انٹرنیٹ کے ہر جگہ دستیاب ہونے کی وجہ سے ہر برائی ہمارے جیب میں ہے, ہم لمحہ لمحہ ہمارے ہاتھ میں ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے ہے, اعلان کی اس سے بڑی صورت کیا ہو سکتی ہے؟ لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها, جب بھی کسی قوم میں جی کسی سماج میں کسی معاشرے میں بے حیائی عام ہو جائے اور برسر عام بغیر شرم کے لوگ یہ سب کرنے لگیں, الا فشا بیہم الطاعون, تو اس معاشرے میں طاعون جیسی وبائیں پھیل جائیں گی. صرف طاعون نہیں, ولو جاء التي لم تكن في اسلافهم, ایسی ایسی بیماریاں اللہ پیدا کرے گا جو بیماریاں کہ ان کے گزرے ہوئے آبا و اجداد میں کبھی نہ دیکھی گئیں. کرونا نام آج تک زمین والوں نے کبھی نہیں سنا, کرونا وائرس کو آج تک زمین والوں نے نہیں جانا. میڈیکل سائنس اپنی تمام تر ترقیوں کے باوجود کس قدر حیران ہے, پریشان ہے. دیکھو کتنی سچی ہے پیارے نبی کی بات کہ بے حیا قوموں کو, بے حیا تہذیبوں کو, بے حیا آبادیوں کو, بے حیا ملکوں کو, بے شرم ملکوں کو اللہ ایسی بیماریوں اور ایسی وباؤں میں مبتلا کرے گا جن وباؤں کے بارے میں تاریخ میں کبھی سنا نہیں گیا تھا, جن بیماریوں کے بارے میں تاریخ میں کبھی جانا نہیں گیا تھا. آج یہ سب مناظر ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. پتا چلا ہماری اخلاقی بے راہ روی بھی ذمہ دار ہے حالات کی, ذمہ دار ہے ماحول کی, ہماری اخلاقی بے راہ روی بھی ان وباؤں کی جو ہے ذمہ دار ہے. حضرات اس حوالے سے کرنا کیا ہے؟ شریعت نے کہا کہ جب وبائیں پھیلتی ہیں, چاہے وہ امتحان کے طور پر آئیں, آزمائش کے طور پر آئیں, چاہے وہ عذاب کے طور پر آئیں, شریعت کہتی ہے اس سلسلے میں جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ اپنانی چاہیے.
احتیاطی تدابیر. اللہ نے دنیا اللہ کے حکم سے ہی سب ہوتا ہے، اللہ کی مشیت کے بغیر کوئی مرض متعدی نہیں ہو سکتا، لیکن کائنات چونکہ اللہ نے دنیا میں اسباب پہ قائم کی ہے، اس لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی تعلیم دی گئی. حدیث میں فرمایا گیا فر من المجزوم فرارک من الاسد، جزامی کو دیکھو تو ویسے ہی ڈر کر بھاگو جیسے شیر کو دیکھ کے ڈر کے بھاگتے ہو، یعنی اپنے میں اور شیر میں تم جتنا فاصلہ رکھتے ہو، جزامی انسان کو دیکھو تو اتنے ہی بھاگو. مطلب یہ ہے اسباب اپنانے کی تعلیم دی جا رہی ہے. یہ اور بات ہے اللہ اگر چاہے، اللہ اگر نہ چاہے ہم جزامی کے ساتھ بیٹھ جائیں، ایک برتن میں بھی کھا لیں، اس کا مرض ہمیں لاحق نہ ہوگا. یہی بتانے کے لیے ایک مرتبہ پیارے نبی نے ایک جزامی کے ساتھ ایک دسترخوان پہ بیٹھ کے ایک برتن میں کھایا ہے، یہی بتانے کے لیے کہ اگر اللہ نہ چاہے تو کوئی مرض کسی کو نہیں لگتا، لیکن چونکہ دنیا اللہ نے اسباب پہ قائم کی ہے تو مریض، بعض امراض ایسے ہوتے ہیں مریض سے قربت ان امراض کے پھیلنے کا سبب بنتی ہے، مریض کو چھونا اس امراض کے انتشار کا سبب بنتی ہے. اسی لیے شریعت نے احتیاطی تدابیر اپنانے کی تعلیم دی ہے. طاعون کے سلسلے میں حدیث میں صاف ہے کہ طاعون جس علاقے میں بھی پھیل جائے، پلیگ کا مرض جس علاقے میں بھی پھیل جائے، پیارے نبی کی تعلیم ہے جو لوگ اس علاقے کے ہیں وہ کبھی باہر نہ جائیں، وہ باہر نہ جائے، کوئی شخص نہیں جائے گا، اور جو باہر کے لوگ ہیں وہ اندر نہیں جائیں گے. یہ شریعت کی تعلیم ہے. اور آج دنیا نے وباؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے دنیا کے پاس اس سے بہتر تدبیر نہیں ہے جو تدبیر کے 1400 سال پہلے ہمارے نبی بتا گئے ہیں کہ جہاں تم ہو تم باہر نہ جاؤ اور جو باہر والے ہیں وہ اندر نہ آئے. یہ تدبیر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شام جا رہے تھے زمانے خلافت میں، شام کے شہر امواس میں طاعون پھیلا ہوا تھا. حضرت عمر کو جب پتا چلا کہ امواس میں پلیگ کا مرض عام ہو گیا ہے تو حضرت عمر نے امواس جانے کا ارادہ کینسل کر دیا، واپس ہو گئے. بعض لوگوں نے کہا امیر المومنین تقدیر سے بھاگ رہے ہو کیا؟ تو حضرت عمر نے کہا افرارا من قدر اللہ، تو کہا نعم من قدر اللہ لا قدر اللہ، ہاں اللہ کی تقدیر سے، اللہ کی تقدیر ہی کی جانب ہم جا رہے ہیں. تب حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر کو وہ حدیث سنائی کہ میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ طاعون اور پلیگ جیسی وبائیں جہاں ہوں باہر والا کوئی اندر نہ جائے اور اس علاقے میں کے اندر رہنے والا باہر نہ جائے، یہ میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا ہے. آج جو بھی وزارت صحت ہر ملک کی تعلیم دے رہی ہے وہ سمجھیے کہ بس اسی سے، یہی تعلیم جو دے رہی ہے. اور حضرات آپ سب کو معلوم ہے جو احتیاطی تدابیر کرنے کی تلقین اطباء حضرات ڈاکٹرز کر رہے ہیں اس میں سے یہ ہے کہ وقفے وقفے سے ہر 5-6 گھنٹوں میں ایک مرتبہ اپنے چہرے کو اور اپنے اعضاء کو دھوتے رہنا. قربان جائیے اس شریعت پر جو ہمیں 1-2 مرتبے نہیں، دن میں 5 مرتبے اپنا چہرہ، اپنے ہاتھ، اپنے قدم دھونے کی تلقین کرتی ہے. ہم وضو کرتے ہیں، نماز کی عبادت کے لیے کرتے ہیں، لیکن سوچو کہ آج ترقی یافتہ میڈیکل سائنس کے ترقی یافتہ ڈاکٹرز کہتے ہیں ان بڑی بڑی وباؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ وقفے وقفے سے انسان اپنا چہرہ، اپنا ہاتھ، اپنے پیر دھوتے رہیں. شریعت کا جو بھی حکم ہوتا ہے اس میں ہماری بھلائی ہوتی ہے، ہماری روحانی بھلائی، ہماری جسمانی بھلائی. اسی طرح سے حضرات کچھ دعائیں لوگوں میں بڑی مشہور ہو رہی ہیں، اس میں سے کچھ تو لوگوں کی بنائی ہوئی دعائیں لیکن کچھ ثابت شدہ دعائیں، لیکن اس کو یہ کہنا کہ کرونا وائرس کے بارے میں پیارے نبی نے یہ دعا بتائی ہے، یہ تعبیر غلط ہے. دعا صحیح ہے لیکن کرونا وائرس کے بارے میں پیارے نبی نے یہ کہا، یہ تعبیر غلط ہے. آپ نے دعائیں سکھائی ہیں، آپ نے کہا پڑھتے رہو اللہم انی اعوذ بک من البرص والجذام والجنون ومن سیء الاسقام، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں، برص کی بیماری سے پناہ چاہتا ہوں، جذام کی بیماری سے تیری پناہ چاہتا ہوں، پاگل پن سے تیری پناہ چاہتا ہوں، ومن سیء الاسقام اور ہر بری بیماری سے اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں. پڑھتے رہنا چاہیے. سیء الاسقام کام میں کرونا وائرس ہو یا اور آگے مستقبل میں آنے والے امراض ہوں، سب اس میں آ ہی جائیں گے. آپ نے فرمایا صبح شام کی دعاؤں میں اللہم آفینی فی
بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت تین تین مرتبے صبح و شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے اللہ میرے بدن میں عافیت دے دے میرے کانوں میں عافیت دے دے میری نگاہوں میں عافیت دے دے لا الہ الا انت تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے تین تین مرتبے صبح و شام یہ پڑھتے رہنا چاہیے اسی طرح آپ نے فرمایا کسی بھی مصیبت زدہ انسان کو دیکھو جو کسی ٹینشن میں مبتلا ہے کسی مصیبت میں مبتلا ہے کسی بیماری میں مبتلا ہے تو فوراً اپنی جگہ یہ دعا پڑھ لینا الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اس بیماری سے مجھے عافیت میں رکھا ہے جس بیماری میں کہ تم ملوث ہو وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے مخلوقات میں مجھے فوقیت و فضیلت عطا کی ہے دعاؤں کا سہارا لیجئے شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنا لائف سٹائل اور طرز زندگی رکھیے آپ ان بیماریوں اور وباؤں سے بہت حد تک محفوظ رہیں گے حضرات آج کے میرے خطبے کا پہلا موضوع یہ تھا دوسری بات جو دو چار منٹ میں ختم کر دوں گا اس وقت حضرات جہاں دنیا بھر میں کرونا وائرس پھیلا ہوا ہے ہمارے ملک ہندوستان میں ایک اور معنوی وائرس پھیلا ہوا ہے اور وہ ہے فرقہ پرستی کا معنوی وائرس جو ہمارے ملک کے امن و امان کو دیمک کی طرح سے چاٹا جا رہا ہے فرقہ پرستی کا وائرس ہندو مسلم کو لڑانے والی ذہنیت ہندو مسلم کی بنیاد پر نفرت پیدا کرنے والا وائرس اور یہ کرسی کے بھوکے اقتدار کے لالچی اور لاشوں پر سیاست کرنے والے سیاستدان ہمارے ملک میں پھیلا رہے ہیں اور اسی نفرت والے ذہن نے پچھلے دنوں ہندوستان کے دل دلی کو جلا کر رکھ دیا 50 سے زائد انسانی جانیں گئیں سینکڑوں گھر جلا دیے گئے ہزاروں دکانیں جلا دی گئیں کروڑوں کا مالی نقصان ہوا حضرات اور یہ سب کچھ ایسا نہیں کہ اتفاقاً ہو گیا یہ عمدن کیا گیا ایک پلاننگ کے تحت کیا گیا اس کے لیے ماحول بنایا گیا اور اس کے لیے اشتعال انگیز بیانات دیے گئے اور یہ بیانات دینے والے یہ نفرت کی باتیں کرنے والے یہ نفرت کے علم بردار یہ نفرت کے پیامبر وہ لوگ ہیں جو اسمبلیوں میں رہتے ہیں جو یہاں کے سمویدان کو لے کر انہوں نے عہد و پیمان لیا ہوتا ہے دنیا جانتی ہے کہ یہ نفرت کے علم بردار کون ہیں ہندوستان کا بچہ جانتا ہے کہ ہندو مسلم کا نعرہ لگا کر ہندو کو مسلم سے لڑانے والا مسلم کو ہندو سے لڑانے والا کون ہے یاد رکھیے یہ ذہن ہمارے ملک کے لیے بہت خطرناک ہے یہ ذہن ہمارے ملک کے امن و امان کے لیے بہت خطرناک ہے یہ سوچ ہمارے ملک کے مستقبل کے لیے بہت خطرناک ہے یہ سوچ یہ نفرت یہ سیاست جہاں رہے گی وہاں کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے اس لیے حضرات ہمیں چاہیے اس ملک کے سیکولر ہندوؤں کے ساتھ مل کر مثبت تعلقات قائم کر کے ان نفرت کے علم برداروں کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے ان نفرت کی سیاست کو شکست دینا ہے اور دلی میں جہاں گھر جلائے گئے دکانیں جلائی گئیں وہیں حضرات اسی دلی میں یہ واقعات بھی پیش آئے کہ مسلم فیملی پہ حملہ ہوا دنگائیوں نے حملہ کیا غیر مسلموں نے بچایا اور یہ بھی ہوا کہ غیر مسلم فیملی پہ حملہ ہوا مسلمانوں نے بچایا یہ واقعات بھی اسی دلی میں ابھی قریب میں ہوئے اور یاد رکھیے یہی اس ملک کی اصل طاقت ہے یہی اس ملک کی اصل طاقت ہے ہندو مسلم مثبت تعلقات ہندو سیکولر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان مثبت تعلقات یہ اس ملک کے روشن مستقبل کے لیے عزت ضروری ہے ہم اگر اپنے دین کی حفاظت چاہتے ہیں اپنے عقیدے کی حفاظت چاہتے ہیں اپنی جان و مال کی حفاظت چاہتے ہیں اپنی آنے والی نسلوں کی حفاظت چاہتے ہیں ان نفرت کے علم برداروں کو ان نفرت کے پیامبروں کو اور ملک کے امن و امان کے ان دشمنوں کو شکست دینے کے لیے ازحد ضروری ہے کہ مثبت طریقے سے اعلی اخلاق کے حامل بن کر سیکولر ہندوؤں سے اتحاد کر کے اس نفرت کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے افسوس ہوتا ہے خون کے آنسو رونے کو جی چاہتا ہے انصاف کی آواز بلند کرنے والوں کی آواز کو بھی کیسے دبایا جا رہا ہے یہ صرف ہمارا ملک نہیں ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور یہ وائرس یاد رکھیے فرقہ پرستی کا وائرس کرونا وائرس سے زیادہ خطرناک ہے کرونا وائرس ہماری صحت کو متاثر کرے گا اور یہ ملک
ملک یہ وائرس فرقہ پرستی کا ملک کی ترقی کو ملک کے استحکام کو ملک کے امن و امان کو متاثر کرنے والا وائرس ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ ان فرقہ پرستوں سے اللہ ملک کے ان حقیقی دشمنوں سے ملک کی اور ملک کی آبادی کی حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. حضرات خطبے کے اختتام پر میں ایک اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ آپ سب احباب یعنی پچھلے 5 سالوں سے ہر مہینہ ایک جمعہ ڈائلیسس کے مریضوں کا تعاون کرتے آئے اور اس تعاون پر پورے مکمل 5 سال الحمدللہ گزر چکے ہیں. اسی مناسبت سے آنے والی 10 تاریخ کو منگل کے روز ہماری اسی مسجد چار مینار میں 10:30 بجے ایک پروگرام رکھا گیا ہے جس میں کچھ بڑے لوگ بھی آئیں گے اور سارے مریض آئیں گے جس میں مسلم بھی ہیں غیر مسلم بھی ہیں. ہماری مسجد سے جو تعاون دیا جاتا ہے صرف مسلم پیشنٹس کو نہیں, تعاون لینے والوں میں ایک بڑی تعداد ہندو پیشنٹس کی ہے, کرسچن پیشنٹس کی ہے. یہ اسلام کی تعلیم ہے کہ کسی بھی انسان کی جان بچانا یہ جو ہے اسلام کی تعلیم ہے. ایک انسان کی جان بچانا ساری انسانیت کی جان بچانے کی مترادف ہے. اسی کے پیش نظر آنے والی منگل کو ایک پروگرام ہے. آپ ذمہ داران چونکہ آپ ہی تعاون دیتے ہیں اس لیے آپ کو اس پروگرام میں شرکت کی دعوت دے رہے اور آپ کے ساتھ وہ تمام مریض بھی اس میں شریک ہوں گے جو کہ ماہانہ تعاون لیتے ہیں اور آج کے خطبے کا چندہ بھی انہی کے لیے خاص کیا گیا ہے. گزارش ہے کہ یہاں سے جاتے ہوئے ڈائلسس کے ان مریضوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ نے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے, شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین.